السلام علیکم، ویلکم کرنے صبح کا ٹائم ہے، ویلکم کرنے تھوڑا لائک سبسکرائب کر دو، سٹارٹ کرنے آج کا دوسرا بلاگ تے سلام کا دوسرا دی سٹارٹ کرنے اج کا بلاگ اتنے کرنے ختم، بہت ساری چیزیں تو نہیں دکھا سکتے کیونکہ یار فی الحال مجبور ہیں، سن ملتے ہیں تو کیمرہ بلاگ خدا حافظ.